بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. سب سے پہلے آپ سب کو عید میلاد النبی کی بہت بہت مبارکباد, جہاں کہیں سے بھی آپ دیکھ رہے ہیں. تو آج کی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. آج کی ویڈیو ایک لوکل ویلیج ہے جہاں پر آپ کو لے کر چلیں گے. وہاں پر آپ کو دکھائیں گے کہ یہاں پر ریلوے کراسنگ کس طرح ہوتی ہے. اس کے علاوہ بریڈ فورڈ میں صرف ایک ہی یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ ہے جو کہ سالٹیر ویلیج کے نام سے مشہور ہے. یہاں پر ایک بڑی مل ہے, اس کو ایک بزنس مین تھا جس نے تعمیر کروایا تھا 18th century میں. یہ وکٹورین طرز تعمیر پر بنائی گئی. 1851 میں اس کا کام شروع کیا گیا اور تقریباً 1871 تک اس کو تعمیر کر لیا گیا. تو ابھی ہم جو ہے یہ ریلوے کراسنگ پر کھڑے ہیں. تو یہ بیریئر نیچے ہونے سے پہلے یہ لائٹیں فلیش ہونا شروع ہو جاتی ہیں, تو ڈرائیورز کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ نے یہاں پر رکنا ہے. اس لیے یہ یلو باکس بنایا گیا ہے کہ اس سے باہر آپ نے سٹاپ کرنا ہے. اسی طرح یہ لائنیں لگی ہوئی ہیں. تو ابھی یہ ٹرین گزر رہی ہے, یہ الیکٹرک پر چلتی ہیں جتنی بھی لوکلس ٹرین ہے. تو یہ دن کا منظر ہے آپ کو. یہ ابھی شام کا منظر ہے, شام کا ٹائم ہے. تو ابھی اس وقت دو ٹرینیں گزریں گی یہاں سے. تو یہ بیریئر جو ہے نہایت ہی اتنے وزنی نہیں ہوتے یہ, اور یہ آٹومیٹک بیریئرز ہوتے ہیں, اور یہ موسٹلی ولیجز میں ہوتے ہیں. کچھ جگہوں پر یہ شہروں میں بھی ہیں, بہت کم جگہ ہیں. لیکن یہ دیکھ سکتے ہیں اسی طرح اوپر یہ لائیو الیکٹرک وائرز ہے. تو جیسے ہی یہ ٹرین ایک لائن کراس کر جائے گی, اس کے علاوہ یہ بیریئر اوپر نہ جائیں گے. تو ابھی یہ جو آپ بلڈنگ دیکھیں گے, نہایت ہی شاندار اور بڑی بلڈنگ ہے. یہ یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ ہے جو کہ اونلی ون ان بریڈ فورڈ. تو انشاءاللہ بہت جلدی اس پر ایک تفصیلی ویڈیو بنائیں گے اور اس کو اندر سے آپ کو وزٹ کروائیں گے اور اس کے